बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूं आप तक पहुंचें वो आप तक पहुंच सकें। आपने वीडियोस देखी, हेडलाइंस देखी टेलीविजन चैनल्स पर और मुस्लिम लीग नून का सोशल मीडिया पर शोर देखा कि एहसन इकबाल साहब को मारा पीटा गया, एहसन इकबाल साहब पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए गए कराची में, और ये सब कुछ किया गया बकौल एहसन इकबाल साहब के फौज के मातहत इदारे रेंजर्स की जानिब से, जिसे हुकूमत ने हुक्म दिया और रियासती दहशत गर्दी करवाई गई मुस्लिम लीग नून के कारकुनों और रहनुमाओं पर। ये तमाम कराची में आज सीन था। मुस्लिम लीग नून के लोग कराची में ग्रीन लाइन बस मंसूबे का इफ्तिताह करने पहुंचे और फिर वहां इन्होंने हुल्लड़बाजी की, और उस हुल्लड़बाजी में जो कुछ हुआ वो हेडलाइंस बना और मुस्लिम लीग नून के लोगों ने उसे अपनी सियासत के लिए बहुत भरपूर अंदाज में इस्तेमाल किया। तमाम चीज की इस वीडियो में बात करेंगे। और जो एहसन इकबाल साहब अपना हाथ दिखा के बता रहे थे कि उन्हें निशाना बनाया गया, उनका हाथ जख्मी हुआ और कराची ग्रीन लाइन बस मंसूबे के इफ्तिताह में उनके खून के भी चंद कतरे शामिल हो गए। एहसन इकबाल साहब का ये खून किसने बहाया, इस बारे में भी पूरा सबूत मैं इस वीडियो में आपको बहुत आसानी के साथ मुहैया कर दूंगा। सबसे पहले बात कि मुस्लिम लीग नून के लोग जो कह रहे हैं कि हमें रेंजर्स ने रोका, जुल्म किया और हमें मंसूबे का इफ्तिताह करने से रोका, इसकी बात करें तो देखिए ये ग्रीन लाइन बस मंसूबे का इफ्तिताह वज़ीर आज़म इमरान खान कर रहे हैं, और उससे पहले आज असद उमर साहब और इमरान इस्माइल साहब गवर्नर सिंध ये पहुंचे। इन्होंने जायजा लिया, इन्होंने बस में बैठकर देखा, इन्होंने रूट देखा, ये नुमाइश पर पहुंचे और नुमाइश के मकाम पर जहां एक बड़ा जंक्शन है ज़ेरे ज़मीन, जहां पर तमाम प्रोजेक्ट्स कनेक्ट करेंगे, वहां तक पहुंचे और बड़ा खूबसूरत वो एरिया बनाया गया है, उसका जायजा लिया, उसको देखा। और फिर इससे आगे का जो फेज है वो अंडर कंस्ट्रक्शन है, फेज 2, वहां तक देखा और इस पर फिर उन्होंने अपनी बातचीत की। और ये सब कुछ प्लान्ड था। अब याद रखिएगा कि ये सब कुछ प्लान्ड था। इसकी कवरेज के लिए मीडिया को दावतनामे मौजूद थे, इसके बारे में तमाम तर इंफॉर्मेशन मौजूद थी। इसके कराची में सड़कों पर फ्लैक्सेस लगे हुए हैं, मंसूबे के ब्रिजेस पर, मंसूबे के अपने पुलों पर इसके फ्लैक्सेस लगे हुए हैं कि कराची के शहरियों के लिए वजीर आजम इमरान खान साहब का मंसूबा इफ्तिताह हो रहा है, इसका ये सब कुछ लिखा हुआ है। अब मुस्लिम लीग नून ये कहती है कि ये हमारा मंसूबा है, इमरान खान नियाजी की हुकूमत तख्तियां लगा रही है और कुछ नहीं कर रही, तो हम इफ्तिताह करने आए हैं और हम इफ्तिताह करेंगे, ये हमारा राइट है। ये इन्होंने इससे पहले भी किया था लाहौर में ऑरेंज लाइन ट्रेन के इफ्तिताह के मौके पर। ख्वाजा साद रफीक दीगर लोग पहुंच गए थे और उन्होंने इफ्तिताह कर दिया था। अब ऐसे ही ये लोग इफ्तिताह करने पहुंचे। आज प्रॉब्लम क्यों हुआ, लाहौर में क्यों नहीं हुआ था? आज भी लोग इफ्तिताह करने पहुंचे तो गवर्नर की और विफाकी वुज़रा की सिक्योरिटी लगी हुई थी रेंजर्स की जानिब से। ये अनाउंस इवेंट था, वो रूट पर थे और बस में सफर कर रहे थे, तो उनके लिए सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स थे। उनके लिए जो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल था उसको बाकायदा मंसूबाबंदी के साथ मुस्लिम लीग नून के लोगों ने नाज़िमाबाद 7 नंबर पर तोड़ने की कोशिश की और ये वहां घुसे। अब जब ये वहां घुसे और दाखिल हो रहे थे तो रेंजर्स वालों ने इनको रोका। कोई भी मुस्लिम लीग नून का रहनुमा तो छोड़िए, लेकिन कारकुन अकबर गुज्जर आ जाए और अकबर गुज्जर जो इनका बड़ा बदनाम कारकुन है कराची में, वो अपने साथ कुछ और लोग भी ले आता है, वो आ जाए और ये सारे लठ बरदार हों, सबके हाथ में डंडा हो और ये सारे लठ बरदार आ जाए और जाकर उस जगह जाने की कोशिश करें जहां विफाकी वुज़रा हैं, गवर्नर हैं, मुख्तलिफ लोग हैं, ऑफिशियल्स हैं, तो ये तो नहीं हो सकता। इनको परमिशन नहीं दी जा सकती थी, तो इनको रोका गया कि आप नहीं जा सकते। जब इनको रोका गया तो ये भिड़ गए, इन्होंने धक्के दिए रेंजर्स एहलकारों को और रेंजर्स एहलकारों ने इनको रोका कि आप नहीं जा सकते। अब सबको पता है कि लाठी, डंडा, लठ ये होती है पुलिस के पास। ये कराची में जो लोग देखते हैं सड़कों पर, उनको पता है कि ये ट्रैफिक पुलिस वालों के पास भी नहीं होती, ये पुलिस वालों के पास होती है, पुलिस के सिपाहियों के पास। रेंजर्स वालों के पास कराची में लाठी नहीं होती। अब एहसन इकबाल साहब का दावा ये है कि उनके हाथ पे डंडा मारा गया है और रेंजर्स ने मारा है, रेंजर्स ने उनके साथ रियासती दहशतगर्दी की है। तो रेंजर्स वालों के पास तो डंडे थे नहीं, इनके अपने लोगों के पास डंडे थे, इनके अपने लोगों के पास जो ये बैनर्स लेकर आए थे उन्हें उठाने के लिए, उन्हें लगाने के लिए भी डंडे थे। और ऐसा ही एक डंडा जो इन्होंने गालिबन अहलकारों पर चलाने की कोशिश की
وہ احسن اقبال صاحب کو لگا ہے، کیونکہ جب آپ رینجرز والوں کو روک رہے ہیں تو وہ ڈنڈا پھر احسن اقبال صاحب کو یہاں لگنا چاہیے تھا. احسن اقبال صاحب کو ڈنڈا یہاں نہیں لگنا چاہیے تھا، یہ پیچھے سے مارا گیا ڈنڈا ہے جو رینجرز والوں پر چلایا گیا تھا. احسن اقبال صاحب کے ہاتھ پر لگا ہے اور ہاتھ اسی لیے یہاں سے زخمی ہوا، یہاں سے ڈنڈا پڑا ہے اور احسن اقبال صاحب کو ڈنڈا پڑ گیا. اور احسن اقبال صاحب جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے خون کے قطرے گرین لائن منصوبے کے افتتاح میں شامل ہو گئے، انگلی کٹ گئی ہے. احسن اقبال صاحب کا شہیدوں میں نام انہوں نے اپنی طرف سے لکھوا لیا، یہ ہوا ہے. تو انہوں نے ایک تو یہ جو باقاعدہ سیکیورٹی تھی اس کو بریچ کرنے کی کوشش کی. دوسرا یہ کہہ رہے ہیں ہم افتتاح کرنے آئے ہیں، افتتاح تو حکومت کرے گی. ایسے بہت سے منصوبے تھے جو پرویز الہی دور میں مکمل ہوئے، بہت سارے منصوبے مکمل ہونے کے قریب تھے. مسلم لیگ نون بیٹھ گئی فائلوں پہ بیٹھ گئی. شہباز شریف نے ایسے منصوبے مکمل نہیں کیے، بعض تو مکمل ہو چکے تھے، 95% مکمل مسلم لیگ نون نے نہیں کیے. لاہور میں یہاں میو میں سرجیکل ٹاور بنا ہوا ہے اور شہریوں کے لیے اتنی بڑی سہولت شہباز شریف نے نہیں ہونے دیا کیونکہ پرویز الہی کی تختی لگی ہوئی تھی. اب پرویز الہی کی تختی ہے تو شہباز شریف نے نہیں ہونے دیا. ایسے بہت سارے خاص طور پر میڈیکل کے شعبے کے منصوبے، چودھری پرویز الہی کے اور مسلم لیگ قاف کے منصوبے مسلم لیگ نون بیٹھ گئی کہ نہیں ہونے دیں گے. ان کو تو شکر ادا کرنا چاہیے نون لیگ والوں کو کہ ان کو ایسے مخالفین ملیں کہ انہوں نے حکومت میں آ کے اپنی گزشتہ حکومت جو مخالفین کی تھی اس کے منصوبے مکمل کیے، تو ان کو شور بچانے کا موقع مل رہا ہے. نہ کرتے یہ لوگ مکمل تو کیا ہو جاتا. اب یہ مکمل کر رہے ہیں، یہ فنڈز الوکیٹ کر رہے ہیں، کام کروا رہے ہیں اور کام کروا کے منصوبہ مکمل کر رہے ہیں تو اس منصوبے کا افتتاح بھی کر رہے ہیں. یہ تو شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہوتا ہے کسی حکومت کے لیے. جیسے پاکستان تحریک انصاف کے لیے بھی شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہونا چاہیے کہ انہوں نے وہ جو منصوبہ شروع کیا تھا BRT پشاور وہ مکمل نہیں کر پائے تھے، کافی لیٹ کیا تھا. بالکل اسی طرح سے مسلم لیگ نون کراچی میں یہ منصوبہ مکمل کرنا چاہتی تھی اور ان کا پلان بھی تھا کہ یہ 2018 کے انتخابات سے پہلے مکمل کریں گے تو مکمل کرتے. یہ اپنی ناکامی پر افسردہ نہیں ہے، ان کے نامکمل منصوبے کو مکمل کر دیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے تو یہ اس پر خوش ہیں. اور ابھی بھی منصوبہ مکمل طور پر میں نے آج ٹریک کا مختلف چیزوں کا جائزہ لیا، صحافی دوستوں سے بات کی، ابھی بھی بہت کچھ باقی جس پر کام ہو رہا ہے وہ ہوتا رہے گا. تو ابھی بھی منصوبے کا جو پہلا فیز ہے وہ بھی پوری طرح سے مکمل نہیں ہے. مسلم لیگ نون تقریباً 40% کام کر کے گئی تھی، جس کو یہ کہہ رہے ہیں 90%. وہ یہ کراچی کے صحافیوں سے آج حلفاً میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ بات ہوئی، وہ یہ کہتے ہیں 40% کام مکمل کر کے گئے تھے مسلم لیگ نون کے لوگ. پاکستان تحریک انصاف نے بڑا حصہ جو ہے اس کا وہ مکمل کیا ہے اور اب وہ منصوبے کا افتتاح کر رہے ہیں. یہ ان کا رائٹ بنتا ہے. اور ساتھ ہی آپ یہ دیکھیے کہ اب جب عمران خان صاحب آ رہے ہیں تو عمران خان صاحب اس کا افتتاح کریں گے. ان لوگوں نے آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کی، پھر اس کے بعد یہ رینجرز کے اہلکاروں سے بھڑ گئے اور اس پر انہوں نے جھوٹ بولا اور جھوٹ بول کر انہوں نے جس طرح سے خود کو پیش کیا، خاص طور پر احسن اقبال صاحب نے. میں چاہوں گا کہ میں آپ کو تصویر دوں. احسن اقبال صاحب ٹویٹر پہ آئے اور ٹویٹر پہ آنے کے بعد احسن اقبال صاحب نے جو باتیں کی وہ دیکھنے سے تعلق رکھتی ہیں. انہوں نے ایک تصویر پوسٹ کی ہے ٹویٹر پہ اور اس تصویر میں نظر ہی آ رہا ہے کہ رینجرز کا ایک اہلکار جس نے دونوں ہاتھ احسن اقبال کے کندھوں پہ رکھے ہوئے ہیں. اب ایک سینئر ہے، وہ احسن اقبال صاحب کو سمجھا رہا ہے اور احسن اقبال صاحب اس کے سامنے کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ تصویر میں ٹویٹر پہ دیکھ رہا ہوں، آپ بھی دیکھیے جا کے. ٹویٹر پہ وہ تصویر پوسٹ کی احسن اقبال صاحب نے کہ جیسے ظلم عظیم ہو رہا ہے. احسن اقبال صاحب جو ہیں وہ تحریک آزادی کے ایک سپاہی ہیں اور تحریک آزادی کا ایک سپاہی جو ہے وہ گوروں کی فوج کے ایک اہلکار کے سامنے کھڑا ہوا ہے ڈٹ کے اور بتا رہا ہے کہ پاکستان تو بن کے رہے گا، تم جو چاہے کر لو. احسن اقبال صاحب نے اس پر لکھا ہے، غلطی کر رہے تھے، یہ قانون بھی توڑ رہے تھے اور وہاں پر لکھا کیا ہے، میرا شہر مجھ پہ گواہ ہے کہ ہر ایک عہد سیاہ میں وہ چراغ راہ وفا ہوں میں کہ جلا تو جل کے بجھا نہیں. میں ظلمت شب کا شکوہ ہرگز نہیں کروں گا، ڈٹا رہوں گا. میں اپنے حصے کی شمع یارو جلا رہا ہوں، بتا رہا ہوں. اب ایسا لگ رہا ہے کہ احسن اقبال صاحب کو جو ہے وہ باقاعدہ سزائے کالا پانی ہو گئی ہے اور احسن اقبال صاحب نہ ہوئے بھگت سنگھ ہو گئے جس نے جیل میں بھوک ہڑتال کر دی ہے اور وہ جو ہے گوروں کو یہ اشعار پڑھ کے سنا رہا ہے. تمام قانون شکنی کے بعد ایک سین کریٹ کیا، کاریگری دکھائی، ہاتھ کی صفائی دکھائی اور اس سے ایک واویلے کی صورتحال پیدا کی اور اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی ہے مسلم لیگ نون نے. اس کے سوا کچھ بھی نہیں. منصوبوں پہ بیٹھا جائے مسلم لیگ نون کی جانب سے، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے غلط ہے. منصوبوں کو مکمل کیا جائے، گزشتہ حکومت کے ہوں، فنڈز الوکیٹ کیے جائیں، عوامی سہولت کے منصوبے ہیں ان کو مکمل کیا جائے، یہ قابل ستائش ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ.